जदीद। आइए शुरुआत सीधा तारीख के एक बेहद हैरानकुन और ड्रामाई मंजर से करते हैं। ज़रा आंखें बंद करके तसव्वुर कीजिए, दिसंबर 1804 का महीना है। पेरिस के अजीम नोट्रे डेम कैथेड्रल की सर्द दीवारों के बीच बहीरा रूम के एक छोटे से जजीरे कॉर्सिका से आने वाला एक 35 साला तोपखाने का ऑफिसर खड़ा है, और फिर वो इंतहाई दिलेरी से सीधा पोप के हाथों से ताज छीनता है और ख़ुद अपने सर पर रख लेता है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही। उस एक लम्हे, उस एक हरकत के साथ ही उसने उस पूरे इनकलाब का ख़ात्मा कर दिया जिसने उसे बनाया था और हमेशा के लिए यूरोप की तकदीर बदल कर रख दी। अब नेपोलियन बोनापार्ट की मीरास का ये जो मरकज़ी तज़ाद है ना, ये वाकई बहुत दिलचस्प है। वो जदीद तारीख की शायद सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस शख्सियत हैं। सोचिए, एक तरफ इस शख्स ने पूरे के पूरे बर-ए-आज़म के कानूनी ज़ाब्तों को नए सिरे से लिख डाला, लेकिन दूसरी तरफ उस अजीम सल्तनत की कीमत लाखों मासूम इंसानों के खून से चुकाई गई। ये तारीख का वो मुकाम है जहाँ किसी एक अकेले शख्स की लामहदूद ख्वाहिशात ने पूरी दुनिया का नक्शा ही बदल दिया। आइए अब बढ़ते हैं इस कहानी के पहले हिस्से की तरफ, एक अजनबी का उरूज। ये कहानी शुरू होती है एक ऐसी शुरुआत से जो ज़ाहिरन बिल्कुल मामूली और नामुमकिन सी लगती है। ज़रा इस बात पर गौर कीजिए, जब नेपोलियन फ्रांस की मिलिट्री एकेडमी में पहली बार आया तो वो वहाँ बिल्कुल एक अजनबी लड़का था। यहाँ तक कि उसका फ्रांसीसी लहजा भी काफ़ी अजीब और ख़राब था, जिसकी वजह से उसे अलग थलग कर दिया गया था। लेकिन इसने फ्रांसीसी इनकलाब की इस पूरी अफरा तफरी को अपने फ़ायदे के लिए कुछ इस तरह इस्तेमाल किया कि महज 24 साल की उम्र में, जी हाँ, सिर्फ 24 साल की उम्र में वो नहायत तेज़ी से तरक्की करता हुआ ब्रिगेडियर जनरल बन चुका था। ये रफ्तार वाकई दंग कर देने वाली थी। लेकिन उसकी सलाहियतों का असली इम्तिहान तब शुरू हुआ जब उसने इटली की फ़ौज की कमान संभाली। ज़रा इस मंज़र को जहन में लाइए। इसके सामने 40,000 फ़ौजियों का दस्ता था जो भूखे थे, जिनके पास पहनने के लिए जूते तक नहीं थे और जो पूरी तरह से बगावत पर आमादा थे। ये एक हारा हुआ लश्कर था, लेकिन नेपोलियन ने इस खस्ता हाल और मायूस फ़ौज को देखते ही देखते एक ऐसी ताकतवर और बिजली की तरह तेज़ फातेहाना क़ुव्वत में तब्दील कर दिया जिसने दुश्मनों के होश उड़ा दिए। अब आते हैं दूसरे हिस्से पर, सल्तनत का मेमार। यहाँ से कहानी सिर्फ जंगी मैदानों से निकलकर फ्रांस पर मुकम्मल सियासी कब्ज़े की तरफ मुड़ती है। यहाँ नेपोलियन ने वक्त की नज़ाकत को समझा और एक नहायत खोखली और कमज़ोर हुकूमत का भरपूर फ़ायदा उठाया। उसकी सियासी चालें किसी शतरंज के माहिर खिलाड़ी जैसी और बेहद बेरहम थी। सिर्फ कुछ ही अरसे में, नवंबर 1799 की बगावत के बाद उसने ख़ुद को फर्स्ट काउंसिल मुकर्रर करवाया और आखिरकार अपनी गिरफ्त इतनी मजबूत कर ली कि 1804 आते आते उसने ख़ुद को इस पूरी कौम का मुतलकुल अनान, आका और शहंशाह तस्लीम करवा लिया। अब जाहिर है, एक नई सल्तनत चलाने के लिए सिर्फ फ़ौजी ताकत तो काफ़ी नहीं थी, नए कानून भी ज़रूरी थे। इस मकसद के लिए नेपोलियन ने अपनी काउंसिल के साथ मैराथन सेशंस किए, मतलब कई घंटे लगातार बहस की, ताकि वो दीवानी कवानीन तश्कील दे सकें जिन्हें आज नेपोलियन कोड कहा जाता है। इस कोड ने सदियों पुराने जागीरदाराना निज़ाम को जड़ से उखाड़ फेंका, निजी अमलाक को सख्त तहफ़्फ़ुज़ दिया और मोयारी मुआहदे बनाए। हालांकि उसमें ख़वातीन के हकूक़ को काफ़ी सख्ती से महदूद कर दिया गया था, लेकिन हकीकत ये है कि इन्हीं कानूनों ने हुकूमत को मुस्तहकम किया और आगे चलकर पूरे यूरोप में फैल गए। और फिर आती है ऑस्ट्रेलियट्स की जंग, जिसे बिल्कुल ठीक मानों में उसकी सल्तनत का उरूज कहा जा सकता है। ये किसी मास्टर स्ट्रोक से कम नहीं था। उसने बहुत चालाकी से दुश्मन को ये धोखा दिया कि उसकी फ़ौज का एक हिस्सा कमज़ोर है, और इस तरह ऑस्ट्रेलिया और रूस के मुश्तरका फ़ौज को अपने जाल में फंसाकर पूरी तरह तबाह कर दिया। इस एक शानदार फतह ने 1000 साल पुरानी होली रोमन एम्पायर का हमेशा के लिए ख़ात्मा कर दिया। ज़रा सोचिए, इसने अपनी मर्ज़ी से पूरे यूरोप का नक्शा दोबारा खींच डाला था। लेकिन हर उरूज का एक ज़वाल होता है। आइए तीसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, मोहलिक हद से तजावुज़। यहीं से ज़रूरत से ज़्यादा गुरूर और हिकमत अमली की वो बड़ी गलतियां शुरू होती हैं जिन्होंने इस नाकाबिल शिकस्त इम्पीरियल मशीन में दरारें डालना शुरू कर दी। इस वक्त बरतानिया की बहरी ताकत को समंदर में हराना लगभग नामुमकिन था, तो नेपोलियन ने सोचा क्यों ना उन्हें माइशियत के मैदान में हराया जाए।
اس نے ایک معاشی جنگ شروع کی جسے کانٹیننٹل سسٹم کہا گیا۔ منصوبہ یہ تھا کہ برطانوی تجارت کا پوری طرح گلا گھونٹ دیا جائے، لیکن حقیقت منصوبے سے بالکل الٹ نکلی۔ ہوا یہ کہ بڑے پیمانے پر سمگلنگ شروع ہو گئی، اس کے اپنے اتحادی اس پابندی سے شدید ناراض ہو گئے اور برطانیہ کے بجائے خود فرانس اور اس کے زیر اثر علاقوں کو بھاری معاشی نقصان اٹھانا پڑ گیا۔ یہ واقعی ایک بہت بڑا بیک فائر تھا۔ اور پھر ایک اور زبردست غلطی ہوئی۔ ہسپانی جزیرہ نما میں طاقت کے زور پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش نے ایک ایسی چنگاری کو ہوا دی جو بعد میں گوریلا جنگ میں تبدیل ہو گئی۔ گوریلا جنگ کا لفظی مطلب ہے چھوٹی جنگ، لیکن یہ کسی بھی طرح چھوٹی نہیں تھی۔ یہ وہاں کے عام لوگوں کی طرف سے قابض افواج کے خلاف ایک ایسی غیر روایتی، پرشدت اور نہ ختم ہونے والی مزاحمت تھی جسے سنبھالنا ناممکن ہو گیا۔ اس مزاحمت نے ایک ایسا رستا ہوا زخم پیدا کر دیا جس نے لگ بھگ 2.5 لاکھ فرانسیسی فوجیوں کو وہاں بری طرح پھنسا کر رکھ دیا۔ پھر آیا 1812 کا سال، جو اس پوری کہانی کا شاید سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ نپولین نے ایک ایسی فوج تیار کی جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ 6 لاکھ فوجیوں پر مشتمل گرانڈے آرمی نے روس کی طرف مارچ شروع کیا۔ جی ہاں، 6 لاکھ! یہ اس وقت دنیا کی سب سے بڑی فوج تھی۔ یہ عظیم الشان اعداد و شمار دکھاتے ہیں کہ اس وقت تک سلطنت کو کسی نہ کسی طرح قائم رکھنے کے لیے کس قدر بڑی انسانی مشینری کو آگ میں جھونکا جا رہا تھا۔ لیکن ان 6 لاکھ فوجیوں کا انجام کیا ہوا؟ یہ اعداد و شمار ایک بے حد خوفناک حقیقت کو سامنے لاتے ہیں۔ روسیوں نے سیدھی جنگ کے بجائے اپنی زمین کو جلاتے ہوئے پیچھے ہٹنے کی پالیسی اپنائی، اور پھر روس کی خون جما دینے والی سردی اور ٹائفس جیسی وباؤں نے فرانسیسی فوج پر قہر ڈھا دیا۔ نتیجہ، ان میں سے تقریباً 5 لاکھ افراد ہلاک ہو گئے۔ اس ہولناک جانی نقصان نے فرانسیسی فوج کی ریڑھ کی ہڈی ہمیشہ کے لیے توڑ کر رکھ دی۔ چوتھا حصہ، آخری داؤ۔ روس میں اس قدر بھاری تباہی کے بعد اب سلطنت کا زوال ناگزیر ہو چکا تھا۔ یہاں سے اگر غور کریں تو سب کچھ تاش کے پتوں کی طرح بکھرتا چلا گیا۔ 1813 میں لیپزگ کی جنگ میں اس کے اپنے ہی اتحادیوں نے بغاوت کر دی اور اسے شدید شکست دی۔ 1814 میں اسے مجبوراً تخت چھوڑنا پڑا اور ایلبا کے جزیرے پر جلاوطن کر دیا گیا۔ لیکن ٹھہریے، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ وہ وہاں سے نکل بھاگا اور 100 دن کے لیے واپس اقتدار میں آیا، جس کا انجام 1815 میں واٹرلو کے کیچڑ بھرے میدان میں ایک حتمی اور خوفناک شکست پر ہوا۔ اس ساری لامحدود طاقت کا آخری انجام دیکھیے۔ نپولین کو بحر اوکیانوس کے انتہائی جنوب میں سینٹ ہیلینا نام کے ایک بالکل ویران، سنسان اور آندھیوں کی زد میں رہنے والے آتش فشاں جزیرے پر قید کر دیا گیا۔ سوچئے، دنیا کو اپنی انگلیوں پر نچانے والا شخص اپنے آخری سال اس قدر قسم پرسی میں گزار رہا تھا۔ وہاں وہ صرف برطانوی گورنر کے ساتھ چھوٹی چھوٹی نفسیاتی جنگیں لڑتا اور انتہائی احتیاط سے اپنی تاریخی میراث لکھواتا رہا تاکہ دنیا اسے ویسے یاد رکھے جیسا وہ چاہتا تھا۔ 5واں اور آخری حصہ، ایک بدلا ہوا براعظم۔ نپولین کی موت کے ساتھ ہی ایک عظیم باب ضرور بند ہو گیا، لیکن اس کے چھوڑے گئے اثرات آج تک قائم ہیں۔ نپولین کی شکست کے بعد اس وقت کی جو فاتح قدامت پسند طاقتیں تھیں نا، انہوں نے کانگریس آف ویانا کے ذریعے کوشش کی کہ وقت کے پہیے کو کسی طرح الٹا گھمایا جائے۔ انہوں نے فرانس کو دھکیل کر واپس اس کی پرانی 1790 کی سرحدوں پر لا کھڑا کیا، پرانے خاندان یعنی بوربنز کی بادشاہت واپس بحال کی، نئی بفر سٹیٹس بنائی اور کنسرٹ آف یورپ تشکیل دیا تاکہ اس ابھرتے ہوئے متوسط طبقے کو کسی بھی طرح دبایا جا سکے اور مستقبل میں کسی انقلاب کو سر اٹھانے سے روکا جا سکے۔ اب اگر اس پوری داستان کا نچوڑ نکالے تو اس میں ایک بے حد المناک پہلو نظر آتا ہے، ایک عجیب سا دوہرا پن۔ ایک طرف ان لگاتار عالمی جنگوں کی وجہ سے تقریباً 30 سے 60 لاکھ عام انسان اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، یہ ایک انتہائی خوفناک اور تباہ کن قیمت تھی۔ لیکن وہیں دوسری طرف اسی شخص میں یورپی معاشرے کو ناقابل واپسی حد تک جدیدیت سے آشنا کیا۔ اس نے صدیوں پرانے جاگیردارانہ نظام کو ہمیشہ کے لیے توڑ دیا اور میرٹ، دیوانی قانون اور قوم پرستی جیسے تصورات کو ایسی جڑیں دیں جنہیں پھر کوئی اکھیڑ نہیں سکا۔ تو اس تجزیے کے آخر میں تاریخ کا وہ سب سے بنیادی اور ٹھہرا دینے والا سوال پھر سے اٹھتا ہے، جس کے بارے میں ضرور سوچیے گا۔ کیا ایک مطلق العنان حکمران جس نے خود کو عوام کو آزاد کرنے والا بھی کہا،
کیا اس نے واقعی انقلاب کو آگے بڑھایا یا پھر انقلاب سے غداری کی؟ یہ وہ سوال ہے جو تاریخ کے اوراق میں صدیوں سے گونج رہا ہے اور شاید ہمیشہ گونجتا رہے گا۔ امید ہے کہ آج کی اس گفتگو نے سوچنے کے لیے نئے دروازے کھولے ہوں۔